मुझे डाल दो। हाँ इस साइड से। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल खट्टी। साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ की वालदा जो गुज़श्ता इतवार को इंतकाल कर गई थी, आज जुम्मे के रोज़ उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई और उन्हें पाकिस्तान आने वाली एक फ़्लाइट के अंदर उनके जसद खाकी को रवाना कर दिया गया है। कल बरोज़ हफ्ते को उनका जसद खाकी लाहौर पहुंचेगा, जहां उनके आबाई कब्रिस्तान में उन्हें सुपर्द खाक कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से 5 रोज़ के बाद उनके बेटे शहबाज शरीफ और पोते हमजा शहबाज को आज तकरीबन कोई 4:30 बजे के करीब पैरोल पर आज़ाद कर दिया गया है। उनकी आज़ादी कोई 5 दिन की कही जा रही है और ये अपनी वालदा की तदफीन में शिरकत करेंगे। जबकि आज जब नमाज जनाजा लंदन की मस्जिद में हुई तो 30 के करीब रिश्तेदारों ने वहाँ शिरकत की, क्योंकि कोरोना के बायस अवामी इज्तिमाअ पर पाबंदी भी है और इसी सिलसिले में SOPs पर अमल करते हुए नमाज जनाजा अदा की गई। इस वक्त लाहौर में मरीम नवाज शरीफ की जो ज़ाती रहायशगाह है जाती उम्रा में उनसे ताज़ियत का सिलसिला भी जारी है। कल मियाँ नवाज शरीफ की वालदा की तदफीन के बाद एक बार फिर सियासी सरगर्मियां शुरू हो जाएंगी और इस सिलसिले में 2 रोज बाद ही PDM मुल्तान का जलसा है और इस जलसे के हवाले से इस वक्त मुल्तान के अंदर एक घमसान लगा हुआ है हुकूमत की जानिब से, जहां जलसा होना यानी कोना कासिम बाग में उस पर कंटेनर लगाकर उसको सील करने के लिए तैयारियां जारी हैं। इंतजामिया ने वाज़े तौर पर यह कह दिया है कि वो किसी सूरत भी ये जलसा करने नहीं देगी। बज़ाहिर तो उन्हें ये कोरोना एक खूबसूरत किस्म का बहाना मिल गया है, लेकिन बुनियादी तौर पर मुल्तान के जलसे को रोकने का सबब ही यही है ताकि लोग इकट्ठे न हो और हुकूमत के खिलाफ जो मोमेंटम बनता जा रहा है उसे रोका जा सके। पंजाब के अंदर ये दूसरा जलसा होगा। इससे पहले गुजरांवाला में जलसा हुआ था जो कामयाब जलसा था PDM का। अब जब ये दूसरा जलसा होने जा रहा है जिसकी मेजबानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूसुफ रजा गिलानी और दीगर कर रहे हैं, इस सिलसिले में जिस तरह कल मैंने आपको बताया था कि उनके साहबजादे अली हैदर गिलानी और दूसरे सियासी कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन आज एक ताज़ा तरीन खबर यह है कि एक नया ड्रामा मुल्तान के अंदर शुरू कर दिया गया है। PDM के जितने भी सरगर्म सियासी कारकुनान हैं उनकी गिरफ्तारियों का अमल जारी है। पुलिस ने इस सिलसिले में एक हल्फनामा तैयार किया है जिसके अंदर वाज़े तौर पर ये हल्फ लिया जाएगा जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया, अगर वो ये हल्फनामा लिखकर दे देते हैं तो उन्हें आज़ाद कर दिया जाएगा। हैरानगी की बात यह है कि जो हल्फनामा बनाया गया है उसमें वाज़े तौर पर यह कहा गया है कि वो जो जिनको आज़ाद किया जाएगा वो पुलिस से और कानून नाफिज करने वाले इदारों से ताउन करेंगे, किसी भी अवामी जलसे में शरीक नहीं होंगे, किसी भी अवामी तकरीब में शरीक नहीं होंगे, कोई भी सियासी सरगर्मी नहीं कर सकेंगे और अगर इन्होंने इन शराइत पर अमल न किया तो उनके ऊपर 10 लाख रुपए का जुर्माना आयद किया जाएगा। हैरानगी की बात यह कि इस तरह के जो हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं उसका नतीजा किसी भी सूरत में अच्छा नहीं निकलेगा, क्योंकि ये एक ऐसा झगड़ा है जिसके अंदर एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत है जबकि दूसरी जानिब PDM के अंदर अपोजिशन की सारी सियासी जमातें शामिल हैं। ये PDM का जो मुल्तान का जलसा है वो इस हवाले से भी अहम है
کہ آج ہی یوسف رضا گیلانی نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ آصف زرداری کی صاحبزادی آصفہ بھٹو زرداری ملتان کے جلسے میں شریک ہوں گی۔ اس سے پہلے میاں نواز شریف پہلے ہی اپنی صاحبزادی مریم نواز کو واضح طور پر یہ ہدایت دے چکے ہیں کہ ہر صورت میں ملتان کے جلسے کے اندر وہ شریک ہوں گی، تقریر کریں گی، اور اسی طرح اب محترمہ بے نظیر بھٹو کی صاحبزادی آصفہ بھٹو زرداری بھی اس جلسے میں شریک ہوں گی۔ یہ پہلی بار ایسا ہوگا کہ ملک کی دو بڑی سیاسی جماعتوں کی نمائندگی ان کی خواتین کریں گی۔ جو ان کی اعلیٰ لیڈرشپ ہے ان کی بیٹیاں اس جلسے میں شریک ہوں گی، اور ظاہر ہے کہ یہ جلسہ ایک طرف سیاسی قوت کا اظہار تو ہوگا، لیکن پی ڈی ایم کے لیے یہ انا کا بھی مسئلہ بن چکا ہے۔ یہی سبب ہے کہ پی ڈی ایم نے واضح طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ کووڈ-19 سے نجات تو مل جائے گی، لیکن سب سے پہلے کووڈ-18 سے نجات حاصل کرنا ضروری ہے، اور انہوں نے کووڈ-18 جو ہے وہ موجودہ حکومت کو قرار دیا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب تک موجودہ حکومت ہے ملک کے عام آدمی کی نہ صحت بہتر ہو سکتی ہے، نہ معاشی صورتحال بہتر ہو سکتی ہے، نہ ہی ان کے سماجی حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ یہی سبب ہے کہ یہ جھگڑا اب روز بروز بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں معاملہ اب جو ہے وہ زبانی کلامی سے بڑھ کر ہاتھا پائی تک پہنچ چکا ہے۔ اور جس طرح پنجاب کی حکومت نے اس جلسے کو ناکام بنانے کے لیے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں، ابھی 2 دن اس کے اندر باقی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ مزید نئے ہتھ کنڈے پیدا کیے جائیں گے۔ اہم لیڈرشپ کی گرفتاری کا بھی امکان ہے، اور واضح طور پر پی ڈی ایم کی قیادت نے کہہ دیا ہے کہ اگر اسٹیڈیم کو جہاں جلسہ ہونا ہے اسے سیل کیا گیا اور اسے جلسے کے لیے کھولا نہ گیا تو پورے ملتان کے اندر جلسہ ہوگا۔ صورتحال روز بروز خراب ہوتی جا رہی ہے۔ ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جس طرح اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو پی ڈی ایم نے اپنا ہدف بنایا ہوا ہے، اسی سلسلے میں اب پاکستان کے اندر صرف 2 فریق ہو گئے ہیں۔ ایک طرف پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں، دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت ہے۔ ظاہر ہے کہ اس ساری صورتحال کے اندر تیسرا فریق کون ہے، اس کا جواب ہے نہیں۔ ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں آنے والے دنوں میں کوئی ایسی درخواست جا سکتی ہے، کوئی پٹیشن دائر ہو سکتی ہے جس میں یہ موقف اختیار کیا جائے گا کہ پی ڈی ایم کے جلسوں کی وجہ سے کورونا میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور ان جلسوں کو روکنے کے لیے پی ڈی ایم کو پابند کیا جائے کہ وہ جلسے نہ کریں۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر سپریم کورٹ اس سلسلے میں اگر کوئی درخواست آتی ہے تو کیا وہ اسے قابل سماعت قرار دے کر سنے گی، اور اگر سنے گی تو کیا پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کو وہ طلب کرے گی؟ ظاہر ہے کہ یہ ساری بات آنے والے دنوں میں اس سلسلے میں واضح ہو جائے گی، لیکن صرف ایک ہی حکومت کے پاس راستہ ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے ذریعے ان حکومت کے خلاف جلسوں کو روک سکتی ہے، لیکن تاحال ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ اگر یہ سیاسی معاملہ سپریم کورٹ میں چلا گیا تو اسے ایک بات تو واضح ہو جائے گی کہ حکومت کے پاس جو سب سے بڑا فورم پارلیمنٹ کا ہے وہ اسے استعمال کرنے کے بجائے اپنی بندوق سپریم کورٹ کے کندھوں پر رکھے گی اور اسے استعمال کرنا چاہے گی۔ اس وقت پارلیمنٹ کو بالکل بے وقت کر دیا گیا ہے، اس کے حوالے سے وہاں کوئی ہمیں کارگزاری نہیں نظر آتی، نہ ہی قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا جاتا ہے، اور یہی سبب ہے کہ پاکستان کے اندر جو پارلیمانی سسٹم ہے وہ ہمیں متحرک نظر نہیں آ رہا۔ اس ساری صورتحال کے اندر حکومت ایک طرف آمرانہ رویے اور آمرانہ ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے جمہوریت کے اندر، کیونکہ ڈائیلاگ ہی ایک ایسا ذریعہ ہوتا ہے جس سے آپ تمام مسائل حل کر سکتے ہیں، لیکن حکومت نے ڈائیلاگ کا یا مذاکرات کے جو دروازے تھے وہ مکمل طور پر بند کر دیے ہیں۔ اس نے خود اپنے آپ کو ایک ایسی جنگ کے اندر جھونک دیا ہے جس میں اس کی واپسی کا راستہ بھی ہمیں نظر نہیں آتا۔ اس ساری صورتحال کے اندر پی ڈی ایم کے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہی سبب ہے کہ معاملہ مزید خراب ہوتا جا رہا ہے، تنازع مزید بڑھتا جا رہا ہے، اور کورونا کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، لیکن حکومت خود سنجیدہ نہیں ہے اس معاملے کو ختم کرنے میں، اور حکومت بھی کورونا کا سیاسی استعمال کر کے پی ڈی ایم کو روکنا چاہتی ہے۔
आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें ताकि आने वाले दिनों में हम इस प्रोग्राम को मजीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।